नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको शहबाज शरीफ की हुकूमत के खात्मे, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक 3 बड़ी खबरों और 2 हैरानकुन वाक़यात की अंदरूनी कहानी सुनाएंगे। इनमें पहली बड़ी खबर GHQ और 3 बड़े इस्तीफ़ों के मुतल्लिक है। ये तीनों इस्तीफ़े अचानक क्यों दिए गए, इन इस्तीफ़ों से पहले एक हैरानकुन टेलीफोन कॉल की तफसील कैसे सामने आई, ये कॉल करने वाली बड़ी और एक ताकतवर शख्सियत कौन थी, इस कॉल के बाद किस हसास मकाम पर एक फैसला कुन मुलाकात तय पाई, इस मुलाकात में कौन सी 5 अहम और बड़ी शख्सियात शरीक थीं, इस दौरान 37 मिनट तक क्या कुछ होता रहा, इस मुलाकात के बाद क्या 2 बड़े फैसले किए गए और फिर किन 3 शख्सियात ने इस्तीफ़े दे दिए, इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। आज की दूसरी बड़ी खबर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक है। एक हसास इजलास में कौन सी 6 ताकतवर तरीन शख्सियात शरीक हुई, इस इजलास के एक डिसीजन ने, इस इजलास के एक फैसले ने कैसे शहबाज शरीफ को उड़ा कर रख दिया, इस दौरान 85 मिनट तक क्या कुछ होता रहा, इस फैसले के बाद शहबाज शरीफ को किस नौयत का एक हंगामी पैगाम पहुंचाया गया, ये पैगाम मिलने के बाद शहबाज शरीफ को चारों नाचार 2 फ़ोन कॉल्स किसको करना पड़ी, इन फ़ोन कॉल्स की तफसील अचानक कैसे मंजरे आम पर आ गई और इन फ़ोन कॉल्स पर शहबाज शरीफ को क्या हैरानकुन रिएक्शन मिला, क्या हैरानकुन रद्द अमल मिला, इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। आज की तीसरी बड़ी खबर और तीसरी इंतहाई दिलचस्प खबर लंदन से वायरल होने वाली एक हैरानकुन वीडियो के मुतल्लिक है। मियां नवाज शरीफ की रिहाइशगाह पर 9 मिनट तक क्या अजीबो गरीब किस्म का तमाशा हुआ, इस तमाशे के 4 किरदार कौन थे, इस तमाशे के बाद अब कौन सी बड़ी शख्सियत हंगामी तौर पर लंदन रवाना हो रही है, मरियम नवाज के साथ लंदन में क्या कुछ हुआ, इसी पूरी सूरत हाल में ताकतवर हलकों ने इमरान खान साहब को क्या पैगाम पहुंचाया, खान साहब की रिहाइशगाह पर कौन सी अहम शख्सियत पहुंची, इस शख्सियत का नाम क्या है, इमरान खान साहब के टेबल पर कौन से 2 नए ऑप्शन रखे गए, इसकी अंदरूनी कहानी आपको मुख्तसरन बताते हैं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम खबर से आगाह करते हैं। इसी खबर से जुड़ी एक हैरानकुन वीडियो भी अब सामने आ गई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और ये इतनी अहम खबर है कि तमाम मेन स्ट्रीम चैनल्स ने इस खबर को अपनी पहली हेडलाइन के तौर पर नशर किया है। ये इतनी सेंसिटिव किस्म की स्टोरी है और इतनी हसास नौयत की खबर है कि तमाम मरकज़ी चैनल्स के जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं, इन प्रोग्राम्स में सीनियर एंकर्स ने इस एक खबर को बड़े मानीखेज अंदाज में डिस्कस किया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये खबर कितनी अहमियत की हामिल है। अब ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब लंदन में मियां नवाज शरीफ के घर से एक तबाहकुन किस्म की वीडियो वायरल हो गई और ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर बहुत तेज़ी के साथ शेयर भी की जा रही है। इस वीडियो और इस खबर के जो 2 अहम तरीन नुकात हैं, ये आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला ये है कि मियां नवाज शरीफ लंदन में जब भी अपनी रिहाइशगाह से बाहर निकलते हैं तो वो वहाँ पर एक दिलचस्प लेकिन फिक्स नौयत का मैच खेलते हैं। यानी जब भी वो अपनी रिहाइशगाह से बाहर आते हैं तो वहाँ पर चंद पाकिस्तानी सहाफ़ी मौजूद होते हैं। मैं इन तमाम पाकिस्तानी सहाफ़ियों की बात नहीं कर रहा, लेकिन इनमें से 90% सहाफ़ियों के साथ मियां नवाज शरीफ ने एक फ़िक्स मैच तय किया हुआ होता है। यानी पहले से तय किया होता है कि मियां नवाज शरीफ से क्या सवालात किए जाएंगे, ये सहाफ़ियों ने और मियां नवाज शरीफ ने तय कर रखा होता है। उसके बाद मियां नवाज शरीफ एक पर्ची जेब से निकालते हैं
اور پھر ان طے شدہ سوالوں کے جوابات اس پرچی سے پڑھ کر دے دیتے ہیں اور یوں وہ کیمرے کے سامنے اپیئر ہو کر اپنا ایک نام نہاد موقف قوم کے سامنے لاتے ہیں۔ لیکن اس مرتبہ جب میاں نواز شریف لندن میں اپنی رہائش گاہ سے باہر نکلے تو ایک الگ نوعیت کا بڑا دلچسپ اور بڑا عجیب و غریب قسم کا وہاں پر سین کریٹ ہو گیا، اور یہ سین اس وقت کریٹ ہوا جب ایک طرف عمران خان صاحب نے پنجاب میں 14 جماعتوں کے اتحاد کو عبرتناک شکست دی، پورے ریاستی نظام کو عمران خان صاحب نے ہرا دیا اور یوں پنجاب اسمبلی میں نہ صرف اعتماد کا ووٹ لیا بلکہ پھر پنجاب اسمبلی توڑ کر بھی دکھائی۔ اب اس پوری صورتحال میں نون لیگ کے 2 رہنماؤں کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی۔ یہ دونوں رہنما یہ دعوے کرتے پائے گئے کہ بس اب تو میاں نواز شریف خود پاکستان آئیں گے اور پنجاب میں جو نیا الیکشن ہے اس الیکشن مہم کی قیادت اب نواز شریف خود کریں گے۔ لیکن اب لندن میں ایک بڑا عجیب و غریب قسم کا تماشا ہوا جس کی ایک ویڈیو اس وقت وائرل بھی ہے۔ اب یہ تماشا اس طرح ہوا کہ جب نواز شریف اپنی رہائش گاہ سے باہر نکلے تو وہاں کچھ پاکستانی صحافی موجود تھے اور یہاں ایک سوال میاں نواز شریف سے ایسا پوچھ لیا گیا جس کی وہ توقع نہیں کر رہے تھے، یعنی یہ سوال آپ کہہ سکتے ہیں کہ فکس میچ سے تھوڑا ہٹ کر تھا۔ اب پوچھا یہ گیا میاں نواز شریف سے کہ آپ کی پارٹی کے رہنما تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف زیادہ سے زیادہ 1 ہفتے میں پاکستان پہنچنے والے ہیں، کیا آپ واقعی پاکستان جا رہے ہیں؟ کیا آپ نے پاکستان واپسی کا ٹکٹ بک کرا لیا ہے؟ اب اس پر میاں نواز شریف نے ایک ایسا جواب دیا جو کہ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا، کیونکہ میاں نواز شریف نے یہ کہا کہ ہاں اگلے چند دن میں مریم نواز کی فوری واپسی کا فیصلہ ہوگا، لیکن مریم نواز پہلے پاکستان جائیں گی، حالات کا جائزہ لیں گی، پھر ایک رپورٹ بنائیں گی، یہ رپورٹ وہ مجھے بھجوائیں گی اور پھر میں وطن واپسی کا فیصلہ کروں گا۔ یعنی انہیں شہباز شریف پر اعتماد نہیں ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں واپس چلا جاؤں، دوبارہ سے مجھے جیل جانا پڑ جائے اور جس ڈیل کے متعلق پہلے بات ہو رہی تھی اس ڈیل پر عمل درآمد نہ ہو۔ لیکن اس میں اصل نقطہ یہ ہے کہ نواز شریف اصل میں عمران خان صاحب سے شکست کے خوف کی وجہ سے پاکستان نہیں آ رہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ سیاسی میدان میں وہ خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی ایک حیران کن ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب یہ ویڈیو اور یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب ایک بڑی سیاسی شخصیت کی لندن روانگی کے متعلق ایک بریکنگ نیوز آ گئی۔ یہ آج کی ایک تازہ ترین خبر ہے اور اس شخصیت کی اپنی ایک ویڈیو بھی اس وقت وائرل ہے اور اس ویڈیو کے متعلق سوشل میڈیا پر بڑے معنی خیز قسم کے اور بڑے عجیب و غریب قسم کے میمز بھی بن رہے ہیں۔ اب یہ ایک ایسی شخصیت ہے جس کو سب سے طاقتور شخصیت کے طور پر لانچ کیا گیا تھا اور اس کے بعد میاں نواز شریف کے ساتھ اسی نام نہاد طاقتور شخصیت کی ایک کال بھی لیک ہو گئی۔ اس کال میں میاں نواز شریف نے اس شخص سے پوچھا کہ کیا تم عمران خان کا بندوبست کر لو گے، یعنی کیا تم عمران خان کو گرفتار کروا لو گے، یا کیا تم میں اتنی اہلیت ہے کہ تم عمران خان کو سیاست سے آؤٹ کروا سکو۔ اس پر اس شخص نے یہ کہا کہ میاں صاحب آپ فکر نہ کریں، میں عمران خان صاحب کا انتظام کر لوں گا اور یہ تمام معاملہ جو ہے یہ آپ مجھ پر چھوڑ دیں۔ لیکن اب میاں نواز شریف اس شخص پر بڑے برہم ہیں، کیونکہ نواز شریف نے اپنی جانب سے اس شخص پر بڑی بھاری قسم کی ذمہ داری عائد کی تھی، لیکن نواز شریف اب اسی شخص سے بہت زیادہ ناراض اس لیے ہیں کیونکہ عمران خان صاحب نے 5 مرتبہ اس نام نہاد طاقتور شخصیت کو مکمل طور پر ناک آؤٹ کر دیا۔ اسی لیے اب میاں نواز شریف نے اپنی جانب سے یہ جو طاقتور شخص میدان میں اتارا تھا، یعنی نام نہاد طاقتور شخصیت رانا ثناءاللہ، ان کو لندن بلا لیا ہے اور اب رانا ثناءاللہ کی اصل میں نواز شریف نے لندن میں کھچائی کرنی ہے کہ عمران خان صاحب پنجاب اسمبلی میں پہلے تو اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیاب کیسے ہوئے اور پھر کس طریقے سے پنجاب اسمبلی ٹوٹ گئی، کیونکہ نواز شریف جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب اب پنجاب میں دوبارہ 2/3 اکثریت سے جیت جائیں گے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے
اور یہ خبر اس وقت آئی جب جی ایچ کیو سے جڑی ایک بڑی حساس نوعیت کی اطلاع آئی اور پھر عمران خان صاحب نے 3 اعلیٰ اور حاضر سروس جنرلز کے متعلق ایک حیران کن واقعہ سنا دیا۔ یہ ایک ایسا انکشاف تھا جو عمران خان صاحب نے اس سے پہلے کبھی نہیں کیا تھا، لیکن جیسے عمران خان صاحب نے 3 حاضر سروس جنرلز کے متعلق یہ واقعہ سنایا، جب ان 3 حاضر سروس جنرلز کے متعلق عمران خان صاحب نے یہ انکشاف کیا تو میڈیا نے عمران خان صاحب کی گفتگو کو سنسر کر دیا۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ خان صاحب کا یہ جو 37 سیکنڈ کا کلپ تھا، اس میں عمران خان صاحب نے کیا 3 جملے بولے۔ اب خان صاحب نے اس انکشاف کے پہلے حصے میں یہ کہا کہ کاف لیگ آگے چل کر پی ٹی آئی میں ضم ہو جائے گی اور پی ٹی آئی کا باقاعدہ حصہ بن جائے گی، اور موجودہ نئی اسٹیبلشمنٹ یعنی جناب عاصم منیر کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ اس وقت شہباز شریف اور آصف علی زرداری کے کرپٹ اور نااہل ٹولے کا مزید بوجھ نہیں اٹھا سکتی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے 3 جنرلز کے حوالے سے بہت بڑا انکشاف کیا، اور جناب عاصم منیر کے متعلق بھی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ اہم نوعیت کا انکشاف پہلی مرتبہ کیا۔ اور یہ انکشاف ایک ایسے وقت میں کیا گیا جب ایک طرف کچھ حلقے یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ایک ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات کو کچھ حلقوں کے دعووں کے مطابق ایک فیصلہ کن ملاقات قرار دیا گیا، لیکن دوسری جانب عمران خان صاحب کے قریبی ذرائع سے یہی تاثر ملا کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے درمیان خاصی دوری ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں عمران خان صاحب سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کی اسٹیبلشمنٹ کے متعلق ایک پیچیدہ نوعیت کا سوال کیا گیا، اور یہ سوال آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس نوعیت کا تھا کہ کیا آپ کے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے ہیں یا کوئی پیغام رسانی ہو رہی ہے۔ اب اس پر عمران خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور فوج کے ساتھ لڑنا پاگل پن ہے، فوج کے ساتھ ہماری مفاہمت ممکن ہے، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے 4 بڑے کرداروں کو معاف کرنے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے بعد خان صاحب نے کہا کہ ہم اعظم سواتی پر تشدد کا معاملہ، شہباز گل کو برہنہ کرنے کا معاملہ اور تحریک عدم اعتماد کے بعد تحریک انصاف کے خلاف جو انتقامی کارروائیاں کی گئیں، ہم ملک کی بہتری کے لیے یہ تمام جو اقدامات تھے ان کو بھلا کر آگے چلنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہم دل سے یہ مانتے ہیں کہ فوج ایک منظم ادارہ ہے، فوج کے پاس ڈالرز کی سمگلنگ روکنے کے لیے، کرپشن روکنے کے لیے وسائل بھی موجود ہیں، اس لیے فوج ملک میں قانون کا نظام نافذ کرنے کے لیے اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ لیکن یہاں پر عمران خان صاحب نے آرمی چیف کے متعلق آخری اور سب سے حساس نوعیت کا انکشاف بھی کیا، اور خان صاحب نے یہ کہا کہ صرف فوج ہی ملک کو موجودہ دلدل سے باہر نکال سکتی ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ فوج تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر کام کرے اور فوج ملک میں قانون کی بالادستی یقینی بنائے۔ کوئی بھی ادارہ قانون سے بالادست نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن یہاں پر جناب عاصم منیر کے متعلق الگ سے ایک بڑی اور اہم نوعیت کی خبر بھی آئی ہے، اور یہ خبر اس وقت آئی جب جی ایچ کیو سے جڑی ایک حساس نوعیت کی اطلاع سامنے آ گئی۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، اور اسی اطلاع کے بعد پھر 3 استعفے بھی سامنے آ گئے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب ایم کیو ایم نے اچانک شہباز شریف کو ایک بہت بڑا سرپرائز دیا، اور پھر ایک بڑی مسٹیریس کال کے متعلق آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا انکشاف ہو گیا یا ایک بڑا دعویٰ کیا گیا، کیونکہ ایم کیو ایم نے جب اچانک شہباز شریف کی حکومت سے الگ ہونے کا اعلان کیا تو ایم کیو ایم چاہتی یہ تھی کہ کسی بھی صورت کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی الیکشن نہ ہوں، اور عمران خان صاحب سے شکست کے خوف سے اصل میں ایم کیو ایم راہ فرار اختیار کر رہی تھی، اور وہ یہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ جس طریقے سے موجودہ حکومت پی ڈی ایم کی عوامی غیظ و غضب کا شکار ہے تو کوئی ایسا تاثر بنے کہ ایم کیو ایم مکمل طور پر پی ڈی ایم کے کیمپ میں موجود ہے۔ اب اسی پوری صورتحال میں ایم کیو ایم نے اپنے 3 ارکان سے استعفے لے لیے ہیں، اور کچھ حلقوں نے اسے جی ایچ کیو کی کسی مبینہ کال سے جوڑ دیا، کیونکہ ایم کیو ایم اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کرتی ہے، اس لیے یہ کہا گیا کہ ممکنہ طور پر
शहबाज शरीफ की हुकूमत से इस्टेब्लिशमेंट तंग आ चुकी है और अब इस हुकूमत को उल्टाने का फैसला कर लिया गया है। लेकिन जहां तक MQM का मामला है, वो सिर्फ इस वजह से राय फरार अख्तियार कर रही है कि इमरान खान साहब अब कराची को भी फतह कर लेंगे और वो चाहते ये हैं कि किसी तरह हम कराची और हैदराबाद का ये इलेक्शन मुलतवी करवा सकें। लेकिन इस पर इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया है। लेकिन यहाँ पर शहबाज शरीफ की हुकूमत के खात्मे और एतमाद के वोट में शहबाज शरीफ की शिकस्त के मुतल्लिक भी एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक ताज़ा तरीन खबर है। अब ये खबर एक ऐसी सूरत हाल में आई जब GHQ से एक ऐसी इतला आ गई आज के दिन में जो शहबाज शरीफ के लिए तबाहकुन साबित हुई। और इस इतला में ये बताया गया कि GHQ इस वक्त मुल्क की जो बदतरीन माशी हालत है, इस पर GHQ के हलकों में बहुत इज़्तिराब पाया जाता है। ज़र मुबादला के ज़खायर 4 अरब डॉलर की कम तरीन सतह से नीचे चले गए हैं और रिकॉर्ड तोड़ महंगाई करने के बावजूद, अवाम पर महंगाई का कहर नाजिल करने के बावजूद मुल्क अमली तौर पर दिवालिया हो चुका है। दूसरी जानिब नून लीग की जो इत्तेहादी जमातें हैं, अब वो अवामी गैज़ो गज़ब से डर कर नून लीग से फासला अख्तियार कर रही हैं और MQM के जो ख्वाजा इजहारुल हसन हैं, उन्होंने तो इस्तीफ़ों का बाकायदा ऐलान भी कर दिया है। अब इसी पूरी सिचुएशन में फ़ौज के सुप्रीम कमांडर के एक हंगामी फैसले के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है और एक ताज़ा तरीन खबर है, क्योंकि ऐवान सदर में इंतहाई गैर मामूली हलचल हुई है और इस हलचल का GHQ और ताकतवर हलकों से भी बड़ा गहरा ताल्लुक है। अब ये जो ऐवान सदर में एक एक्टिविटी हुई है, ये आप कह सकते हैं एक ऐसी सूरत हाल में हुई जब पंजाब असम्बली तहलील हो चुकी, जब KP असम्बली तहलील होने वाली है और नेशनल असम्बली में भी बड़े पैमाने पर यानी कम से कम 150 नशिस्तों पर इलेक्शन करवाने ज़रूरी हो जाएंगे जब PTI के अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर हो जाएंगे। अब इस पूरी सूरत हाल में सदर के पास ये अख्तियार था कि वो शहबाज शरीफ को कहें कि आप कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लें। अब कौमी असम्बली से एतमाद का वोट हासिल करने के लिए शहबाज शरीफ को 172 का फिगर दरकार था, यानी कम से कम 172 अरकान की हमायत शहबाज शरीफ को कौमी असम्बली में शो करनी थी। और ये ज़रूरी नहीं है कि जिस वक्त 172 अरकान की हमायत वो कौमी असम्बली में शो कर रहे हों, उस वक्त इमरान खान साहब या उनकी जमात या जो इमरान खान साहब के इत्तेहादी हैं वो उस वक्त कौमी असम्बली में मौजूद हों। ये अगर कौमी असम्बली में मौजूद ना भी हों तो 172 का जो फिगर है ये शहबाज शरीफ ने दिखाना है। अब शहबाज शरीफ की हुकूमत कुल मिलाकर एक वोट की बर्तरी पर खड़ी थी और इसी पूरी सूरत हाल में MQM ने, आप ये कह सकते हैं कि वफाकी हुकूमत से अलहदगी का ऐलान किया, इस्तीफ़े भी 3 जमा कर लिए अपने अरकान कौमी असम्बली के, और दूसरी जानिब ANP और BNP भी मुकम्मल तौर पर इस वक्त इस हुकूमत से फासला अख्तियार किए हुए है। अब इसी पूरी सूरत हाल में इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा और नया सरप्राइज़ दिया है और खान साहब ने ये ऐलान किया कि अफवाज के सुप्रीम कमांडर और सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी किसी भी वक्त शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने के लिए कह सकते हैं। हम इस ऑप्शन को ज़रूर इस्तेमाल करेंगे, सिर्फ हम टाइमिंग देख रहे हैं कि हमने इस ऑप्शन को कब इस्तेमाल करना है। अब इमरान खान साहब और सदर आरिफ अलवी ने अगर ये ऑप्शन इस्तेमाल किया और इस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार रही तो फिर शहबाज शरीफ की ये हुकूमत उलट जाएगी। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज़।